नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारी सीरीज चल रही थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज की, जिसमें से हमने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को जो था वो थोड़ा बहुत हमने डिस्कस किया था। और फिर हमने ये देखा था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम जो औलाद थी वो हज़रत खदीजा के बदन से पैदा हुई थी, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 6 लड़के और लड़कियां दी थी। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सबसे बड़ी साहबजादी थी उनका नाम था हज़रत ज़ैनब बिन्ते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनकी वालिदा हज़रत खदीजा थी। और हज़रत ज़ैनब बासत नबवी से 10 बरस पहले मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुई, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त 30 बरस के थे। हज़रत ज़ैनब की शादी कम सनी में बासत नबवी से कबल उनके खालाजाद भाई अबुल आस बिन रबी से हुई थी। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनसब रसालत पे फायज हुई तो हज़रत ज़ैनब जो थी वो फौरन जो थी ईमान ले आई थी। और बासत नबवी के बाद कफारे मक्का ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दावत हक पर लब्बैक कहने वालों पे बेपनाह जुल्म ढाने शुरू कर दिए थे। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 साहबजादियां हजरत रुकैया और हजरत उम्मे कलसूम अबू लहब के 2 बेटों के निकाह में थी, ताहम रुखसती नहीं हुई थी। इन दोनों ने अपने बाप के कहने पे दोनों साहबजादियों को तलाक दे दी। अबुल आस को भी कफार ने बहुत उकसाया कि वो हजरत जैनब को तलाक दे दे, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया और हजरत जैनब से इंतहाई अच्छा सलूक किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबुल आस के इस तर्ज अमल की हमेशा, यानी कि अपने दामाद की हमेशा तारीफ की। बावजूद इतनी शराफत और नेक नफसी के अबुल आस ने अपना अबाई जो मजहब था उसको तरक ना किया, हत्ता कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना चले गए और हजरत ज़ैनब इन दिनों अपने ससुराल में थी। और फिर रमजान में 2 हिजरी में हक और बातिल के दरमियान जो पहला मार्का बदर गज़वे बदर हुई, इसमें हक गालिब रहा और कुरैशी मक्का के बहुत से आदमी मुसलमानों के हाथों गिरफ्तार हो गए। इनमें हजरत अबुल आस भी थे, और उन्हें एक अंसारी हजरत अब्दुल्ला बिन जबैर ने असीर यानी कि कैदी बना लिया था। अहले मक्का ने जब ये खबर सुनी तो कैदियों के कराबतदारों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपने अजीजों की रहाई के लिए ज़रे फदिया भेजा, और हजरत ज़ैनब ने भी मक्का से अपने देवर उमरू बिन रबी के हाथ यमनी अकीक का एक हार अपने शौहर की रहाई के लिए भेजा। ये हार हजरत ज़ैनब को उनकी वालिदा हजरत खदीजा ने शादी के वक्त जहेज में दिया था। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ये हार पेश किया गया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत खदीजा बहुत याद आई और आपकी आंखें नम हो गईं। हुजूर ने सहाबा कराम से मुखातिब होकर फरमाया, अगर मुनासिब समझो तो ये हार ज़ैनब को वापस भेज दो, इसकी माँ की निशानी है। और अबुल आस का फदिया सिर्फ ये है कि वो मक्का जाके हजरत ज़ैनब को फौरन मदीने भेज दे। तमाम सहाबा ने इरशाद नबी के सामने सर तस्लीम किया, खम किया, और हजरत अबुल आस ने भी शर्त कबूल कर ली कि वो रहा होके मक्के पहुंचे। और हजूर ने इनके हमरा हजरत जैद बिन हारिस को भेजा, और जब ज़ैनब मक्के से वापस पहुंची तो उन्हें साथ लेके ताकि मदीना आ जाए। तो हजरत अबुल आस ने वादे के मुताबिक अपने छोटे भाई कनाना के हमरा हजरत ज़ैनब को मक्का से मदीना की जानब रवाना किया। और जब गफ्फार को ये खबर पहुंची कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी मदीने जा रही है तो उन्होंने कनाना बिन रबी और हजरत ज़ैनब का ताक़ुब किया और एक मुकाम तक जी तवा में इन्हें घेर लिया। और हजरत ज़ैनब ऊंट पर सवार थी। कफार की जमात में से हबार बिन अस्वद ने हजरत ज़ैनब को अपने नेजे से जमीन पे गिरा दिया। ऊंट का मुंह फेरने के लिए अपना नेजा घुमाया और हजरत ज़ैनब गिर पड़ी और वो हामला थी। सख्त चोट हुई और हमल साकत हो गया, और कानाना बिन रबी गजबनाक हो गए और तरकश अपना तीर निकाले और इन्हें कमान पे चढ़ा के ललकार के, खबरदार अब तुम में से कोई आगे बढ़ा तो मैं इसे छलनी कर दूंगा। कफार रुक गए। अबू सुफियान भी इनमें शामिल थे। उन्होंने कहा, भतीजे अपने तीर रोक लो, मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ। कनाना ने पूछा, को क्या कहना चाहते हो? तो अबू सुफियान ने इनके कान में कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों में हमें जिस रसवाई और जिल्लत का सामना करना पड़ा है तुम इससे बखूबी वाकिफ हो। अगर तुम इसकी बीवी इस तरह खुल्लम खुल्ला हमारे सामने ले जाओगे तो हमारी बड़ी इंसल्ट होगी। बेहतर यह है कि तुम इस वक्त जैनब के हमरा मक्का वापस लौट जाओ और फिर किसी खुफिया वक्त में जैनब को ले जाना। कनाना ने ये बात मान ली और हजरत जैनब को लेके मक्का वापस आ गए, और चंद दिन बाद वो रात के वक्त चुपके से हजरत जैनब को हमरा लेके बतन मतलब हजरत जैद बिन हारसा के सुपुर्द कर दिया और मक्के वापस चले आए।
اور حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت زینب کو ساتھ لے کے مدینہ منورہ پہنچے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ خصوصیات ہمارے اندر شامل کرے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج میں تھی اور ان کی بیٹیوں میں تھی، مثالی صحابیات میں تھی۔ کہتے ہیں کہ جو حضرت ابو العاص جو تھے ان کو حضرت زینب سے بہت محبت تھی۔ اور حضرت ابو العاص کون تھے؟ ابو العاص جو تھے حضرت زینب کے جو ان کے شوہر تھے۔ تو اور حضرت زینب کے چلے جانے کے بعد وہ بہت بے چین رہنے لگے تھے، اور ایک دفعہ جب وہ شام کی طرف سفر کر رہے تھے تو انہوں نے کچھ ایسے شعر پڑھے تھے کہ میں زینب کو بہرحال ڈیٹیل میں ہے، ان شارٹ یہ کہ میں ان کو بہت یاد کرتا ہوں۔ وہ بہت شریف النفس اور دیانتدار آدمی تھے، لوگ ان کے پاس اپنی امانتیں رکھواتے تھے اور وہ نہایت دیانتداری کے ساتھ ان کی حفاظت بھی کرتے تھے، اور جیسے ہی مالک اس کو طلب کرتے تھے وہ فوراً واپس کرتے تھے۔ مکے میں ان کی اس قدر ساتھ تھی کہ لوگ اپنا مال تجارت انہیں دے کے فروخت کے لیے دوسرے ملکوں میں بھیجا کرتے تھے۔ 6 ہجری میں ابو العاص ایک تجارتی قافلے کے ہمراہ شام جا رہے تھے کہ ایس کے مقام پہ مجاہدین اسلام نے قریش کے قافلے پہ چھاپا مارا اور تمام مال اسباب پہ قبضہ کر لیا، اور حضرت ابو العاص بھاگ کر مدینہ چلے گئے اور دوسرے مشرکین کو مسلمانوں نے گرفتار کر لیا۔ حضرت ابو العاص نے مدینہ پہنچ کے حضرت زینب کی پناہ لی اور انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کی کہ ابو العاص کا مال انہیں واپس کر دیا جائے۔ چونکہ ابو العاص نے مکہ میں حضرت زینب کے ساتھ اچھا سلوک کیا تھا، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا لحاظ کرتے ہوئے صحابہ سے فرمایا اگر تم ابو العاص کا مال واپس کر دو گے تو میں ممنون اور احسان مند ہوں گا۔ اور صحابہ کرام کو تو ہر وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی مطلوب ہوتی ہے، اس لیے وہ فوراً تمام مال اسباب لے کے ابو العاص کے پاس واپس آ گئے، اور وہ تمام مال متا لے کے مکہ پہنچے اور تمام لوگوں کی امانتیں واپس کی، اور پھر اہل مکہ سے مخاطب ہو کے کہا کہ اے اہل قریش، اب میرے ذمے کسی کی کوئی امانت تو نہیں؟ تو تمام اہل مکہ نے ایک زبان ہو کے کہا کہ بالکل نہیں، اللہ تمہیں جزائے خیر دے، تم ایک نیک اور وفا شخص ہو۔ حضرت ابو العاص کہتے ہیں تو سن لو، میں مسلمان ہوتا ہوں، اللہ کی قسم اسلام قبول کرنے میں مجھے صرف یہ امر مانیا تھا کہ تم لوگ مجھے خائن نہ سمجھو، یعنی کہ خیانت کرنے والا نہ سمجھو۔ یہ کلمہ کہہ کے کلمہ شہادت پڑھا اور اس کے بعد ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے، اور یہ محرم 7 ہجری کا واقعہ ہے۔ کیونکہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں شرک کی وجہ سے تفریق ہو گئی تھی، اس لیے جب ابو العاص مشرف با اسلام ہوئے اور مدینہ پہنچے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب کو پہلے حق مہر کے ساتھ دوبارہ نکاح کر کے حضرت ابو العاص کے گھر بھجوا دیا۔ اور حضرت زینب اس واقعے کے بعد زیادہ عرصے کہتے ہیں کہ وہ کچھ زندہ نہیں رہی، اور 8 ہجری میں خالق حقیقی کے حضور پہنچ گئی۔ اور اس کا کہتے ہیں کہ مین ریزن یہ بھی تھا کہ شاید ان کی کوئی مس کیرج تھی، اور وہ تکلیف تھی مس کیرج کی جو پہلی دفعہ مکہ سے آتے ہوئے زی طوا کے مقام پہ پہنچی تھی۔ حضرت ام یمن، حضرت سودا اور حضرت ام سلمہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے مطابق میت کو غسل دیا، اور جب غسل سے فارغ ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی، اور آپ نے اپنا تہبند عنایت فرمایا اور ہدایت دی کہ اسے اسی کفن کے اندر دفنا دو۔ اور ایک اور روایت میں آتا ہے، ام عطیہ سے روایت ہے کہ میں بھی زینب بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل میں شریک تھی، اور غسل کا طریقہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود بتلا رہے تھے کہ آپ نے فرمایا پہلے ہر عضو کو 3 بار یا 5 بار غسل دو، اس کے بعد کافور لگاؤ۔ اور ایک اور روایت میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ام عطیہ سے فرمایا اے ام عطیہ، میری بیٹی کو اچھی طرح کفن میں لپیٹنا، اس کے بالوں کی 3 چوٹیاں بنانا اور اسے بہترین خوشبوؤں سے معطر کرنا۔ نماز جنازہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پڑھائی اور حضرت ابو العاص نے قبر میں اتارا، اور ایک روایت میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی قبر میں اترے۔ جس دن حضرت زینب نے وفات پائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے حد مغموم تھے، آپ کی آنکھوں سے آنسو روا تھے اور فرماتے تھے زینب میری سب سے اچھی لڑکی ہے جو میری محبت میں ستائی تھی۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پیچھے ایک لڑکا علی اور ایک لڑکی امامہ چھوڑی، اور ایک روایت کے مطابق فتح مکہ کے موقع پہ علی بن ابو العاص یعنی کہ حضرت زینب کے جو بیٹے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اونٹ پہ سوار تھے، اور ایک اور روایت کے مطابق انہوں نے جنگ یرموک میں شہادت پائی، اور ایک اور روایت کے مطابق وہ سن بلوغ کو پہنچنے سے پہلے ہی فوت ہو گئی، یعنی کہ بہت سی اس میں بہرحال ان کے بچے کی ڈیتھ ہو گئی۔ اور تھوڑے عرصے بعد حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی وفات پائی، اور وفات سے پیشتر انہوں نے اپنی لڑکی
امامہ کو حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عوام یعنی کہ جو ان کے کازن ماموزاد بھائی کی سرپرستی میں دے دیا، اور حضرت فاطمہ کی وفات کے بعد حضرت امامہ حضرت زبیر کی ایما پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عقد نکاح میں آئی. سمجھ آئی آپ کو؟ یہ آپ کی پہلی بیٹی جو تھی ان کے بارے میں تھا. اور آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین پرسنالٹی، ان کی زندگی میں ان کی بچی کی وفات ان کے سامنے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی بات کو ہم کنٹینیو کریں گے. وما علینا الا البلاغ. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.